سے بڑا میں نے مشن کیا ہے کہ جو بھی علاقے کے بڑے بڑے ڈاکو گنڈے ہیں ان کو پکڑیں، چھوٹوں کے اوپر ہاتھ نہ ڈالیں، بڑوں کے اوپر ہاتھ ڈالیں۔ کبھی بھی چھوٹے چوروں کو پکڑ کے چوری نہیں ختم ہوتی، بڑے ڈاکوؤں کو جب پکڑتے ہیں چھوٹے چور ویسے ہی ڈر جاتے ہیں۔ یہ ہماری حکومت پہلی دفعہ حکومت آئی ہے جو بڑے بڑے ڈاکوؤں کو ہاتھ ڈال رہی ہے۔ بڑے ڈاکوؤں پر ہاتھ ڈالنے سے کرپشن میں کمی آ رہی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کا میانوالی میں تقریب سے خطاب، کہا بڑے ڈاکوؤں کو پکڑیں تو چھوٹے ڈاکو خود ہی ڈر جاتے ہیں۔ پہلی بار ہماری حکومت میں ڈاکوؤں پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے، ہمیں اپنا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے۔ کرونا وائرس سے ایران میں ہلاکتیں، پاکستان کی ایران کے ساتھ سرحدیں بند، بلوچستان کے ایران سے متصل اضلاع میں ایمرجنسی نافذ، متعدد مقامات پر زائرین کی سکریننگ جاری، پاکستان آنے والے افراد کو 14 روز ہیلتھ سینٹر میں رکھا جائے گا، گوادر میں آئسولیشن وارڈز بھی قائم، پی آئی اے کا چین کے لیے فضائی آپریشن معطل کر دیا گیا۔ سیٹی بجے گی، اسٹیج سجے گا اور تالی بجے گی، اب کھیل جمے گا۔ پھر سیٹی بجے گی، اسٹیج سجے گا اور تالی بجے گی، اب کھیل جمے گا۔ لا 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 لا۔ دن بدل گئے، سال بدل گیا، نہ بدلا تو لاہور کلندر کا نصیب۔ اسلام آباد یونائٹڈ کی لاہور کلندرز کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد ایک وکٹ سے شکست، شاہین افریدی کی 4 وکٹیں بھی کلندرز کو فتح نہ دلا سکیں، پروفیسر کی 98 رنز کی اننگز بھی کسی کام نہ آئی۔ اسلام آباد یونائٹڈ کے کپتان آل راؤنڈر کارکردگی پر مین آف دی میچ قرار۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔